क्या बात है आभार हमारे साझे कराई साहब नोट पर फटा
क्या बात है सरदार, क्या बात है बनकर सरदार बने।
رائے مانی صاحب رائے غلام بخش بھٹی صاحب رائے ابو بکر بھٹی صاحب رائے محمد عثمان بھٹی صاحب کیا بات ہے رائے عثمان زبر بھٹی صاحب رائے زبر احمد بھٹی پر ہو مانا دے روڑے چھ صاحب رائے ہارون ناصر بھٹی صاحب رائے صاحب جی بھٹی کا رائے فخر احمد بھٹی صاحب اور بنے رائے لوہار با آ گیا شادي بايبر باني وسيم جونيور سبع
انا بعد كتل ودي يريد خوني لا تبين قال يا بلا هيا فرنت على تيري قمانا آجيا دميري هيا دوريا هيا دوريا نوانا دوريا نوانا كي عبادة يا عبا سرنا وإكرام ودى بلدى سرنا ملك وزيب ودى بلدى بلدى وزيب ودى الله عليك يا بابا آلمان هاي عملا هاي راتي مسلمان في ديسام ديسام كتش موضة زمانة دامان جون ديني هونو بكيمة رومي چا مارتة چانتة رکتة نگانة کلاتة اتنا کتة مومي چا مائي اوندو يام بڑے خونے چھتے راس آئی جو زور سے بڑھا ماں کھوے چا بدلے ہٹ بندے نا وہ بھی تا پھرا دے تیرے کھوے چھتے آہا ریدی بے لکھیا پوائنٹ چوکتی سولہ سولہ تو نے بنتی نے دو چوکتی بڑا رام ہے بڑا اوٹا سردار رہے خدا باقی بھٹی صاحب ان واجی دار کے لیے آپ نمبردار آتے ہیں چیک نمبر ایک آئے باری اور دیر کر گیا سردائی بھول لائی سبر واری گئی نور پورا دیا واری گئی نور پورا دیا واری گئی ہنے گنے نہیں سنے پاک چاپا کہے نہیں کہے رہے ایسے دا بار ہے مرے کے لیے دا بار کیا میرے باری مرے کے براری کھوٹ سکتا بہر بھائی رہا بہر بھائی سے اشاری شانی صاحب انتظامی اکرے کیچی ارمین بھلے کی براری خود کر بھلے کا سلام خود کر بھلے کا نبردار آبوڑ آتی بھئی نبردار آبائی گئی بھالو کا سینٹی ہے 36 16 راہ اسمان زفر
شاني
لا
کیا بات ہے دیوی شان شان کھوکر صاحب بھائی جبیر صاحب بھائی عبد اللہ قریشی صاحب وہاں کر یار ہے ہے کر یار ہے دیسی جونیئر ہے لکھے نے کیا بات ہے اب رہے خدا بادشاہ بھٹی صاحب علی صاحب ہو گیا اللہ تعالی چلیو رہے صاحب مہربانی گراؤنڈ آباد بھر کے خوش آمدید تابن دیا تھا پہلے تو مزاج جناب سردار رہے ٹیپو سردار بھٹی بھٹی بادشاہ مہربانی یہ بات ہے نا بات اور بات بہن لوہار بہن رہے ٹیپو سردار بھٹی صاحب وہ نہ دیا مند خوش ہو گئے نگے تو پائنٹ سے بھی نہیں نام چودھری جامی صاحب سلام آتے ہیں کیا بات ہے رہے خدا بخش بھٹی صاحب مہربانی رہے ابو بکر بھٹی صاحب رہے محمد عثمان بھٹی رہی صاحب لے آنا سے لچن یو ہوتا رہے لچن یو ہوتا نے ہمارا علی بن کے ہون نہ ہوتا ہون سکتے نہ سکتا رکھا ہون پتہ مکسے کر گیا رہا ہے بلکیا بھرے دے پنڈے نو کیا بات ہے رائے خدا بادشاہ بھٹی صاحب رائے ٹیپو سردار بھٹی صاحب مہربانی رائے شہریار خان بھٹی صاحب مہربانی چار سونا چاہتا مہربانی کیا بات ہے اب رہے خدا بخش بھٹی صاحب رہے محمد عثمان بھٹی صاحب رہی صاحب لے اللہ تعالی چلیو آپ نے یہاں بات دیکھ رہی تھی اچھے لینس کراؤن دے دیکھا دیکھا دارے بھائی جگرام رہے خدا بخش رام دی مہربانی حوصلہ افزائی کے دارے شکر گزار رہے تھی بھائی تھی بھی بابا پڑھے نہ کر رہے گل تو ہوتے ہیں رہے بابا ہی بہنا جنہی اٹھا رہا جا آگے ہری سمان آباد کھوکھر نہیں سمجھ آئی کر گیا رہے آئے دو جے ٹیلی ناؤن دے کھپے جے بان اوٹا
کیا بات ہے غلام باقی بھٹی صاحب مہربانی صاحب عثمان بھٹی صاحب آپ نے یہاں پر حکم کا دور بنا لیا رضا دربار جی ہو جی کوئی بلاٹ بند ہے کہ اور لینا ਕੋਈ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹੋ ਕੋਈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਅਜ਼ਾਬ ਇਹਨਾਂ ਦੁਆਰਾ ਫਟਲੇ